اس کھانسی کے بعد ہمارا یہ فرسٹ اسٹاپ ہے اور میں آپ کو تھوڑا سا کوئک بریف دے دوں جناب کہ ہم شروع ہوئے تھے 22 کو اور ہم ختم ہوں گے 2 کو بیسیکلی, لیکن چونکہ ہم یہاں آئے تھے, چونکہ ہم نے یہاں سے اسٹارٹ کرنی تھی کراچی کے لیے, کے ٹو کے ہے, خیبر ٹو کراچی ریلی ہے, سو ہم آفیشلی ہمارا اسٹارٹ مجنی پور سے ہو چکا ہوا ہے اور ہم خیبر رائفلس میں ہیں. خیبر رائفلس میں ہم کھانا کھائیں گے, تھوڑا سا ایک رقص دیکھیں گے, چترالی جو ٹریڈیشنل رقص ہے وہ دیکھیں گے. رقص سے ویسے ذہن میں کچھ اور آتا ہے, لیکن آپ پلیز دیکھیے. Left. Thank you.
ہے۔